اکبر کی 6 گاڑیاں آگ ہو جانے میں جٹی تھی۔ بازار خالہ کے رام نگر میں بھیشن آگ لگی، ابھی کسی جنانی کی سوچنا نہیں۔ دمکل کی 6 گاڑیاں، تقریباً آدھا درجن گاڑیاں موقع پر موجود ہیں۔ روئی کا گودام یہ بتایا جا رہا ہے۔ آگ کیسے لگی فی الحال ابھی اسپشٹ نہیں ہو پایا۔ روئی کے گودام میں بھیشن آگ لگی ہے، دمکل کی آدھا درجن گاڑیاں آگ بجانے میں جٹی۔ تو بازار خالہ کے رام نگر میں بھیشن آگ، ابھی کسی جنانی کی سوچنا نہیں۔ بھیشن آگ ہلکا مچ گیا علاقے میں۔ تصویروں کو دیکھ کے اندازہ لگا سکتے ہیں کتنے بھیاوے ہیں یہ تصویر۔ اور خبر باغپت سے، جہاں ایئر کرافٹ کے کریش ہونے کے معاملے میں اب جانچ پڑتال شروع ہوئی ہے۔ وایو سینا نے راحت بچاؤ کاریہ شروع کیا ہے۔ ایئر کرافٹ کو ہنڈن ایئر بیس لے جانے کی قواعد شروع ہوئی ہے۔ گرامین اور پولیس کی مدد سے ریسکیو شروع۔ کسانوں نے یان کو